अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू डेली सक्सेस बाय के। इस वीडियो का टॉपिक है आपका इस्लामिक प्रोविजंस इन द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इसकी आपने हेडिंग्स याद रखनी है। हमेशा की तरह आउटलाइन डिस्कस होगी और फिर उसको हम डिटेल के अंदर डिस्कस कर लेंगे। बहुत इजी क्वेश्चन है। नोट्स वगैरह अगर आपको इस सब्जेक्ट के चाहिए होंगे तो मैं आपको व्हाट्सएप नंबर जो है जिसके ऊपर ये आपके नोट्स वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं वो पेड हैं, और फिर आप उस पर कॉन्टेक्ट करके वो नोट्स वगैरह मंगवा सकते हैं अपने। ठीक है। क्वेश्चन है आपका इस्लामिक प्रोविजन इन द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। तो इसकी आउटलाइन को पहले हम डिस्कस करते हैं, तो फिर उसके बाद इसको प्रॉपर सवाल को हम तैयार करना शुरू करेंगे। सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन आ जाएगा ना, आपने इंट्रोडक्शन के अंदर कवर करनी है कि इस्लामिक प्रोविजंस क्या होती हैं, और फिर 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है पाकिस्तान का जो, उसका क्या रोल है, इस्लामिक प्रोविजंस उसके अंदर क्या कौन कौन सी इंक्लूड हैं, और कॉन्स्टिट्यूशन 1973 की क्या इंपॉर्टेंस है। हम ये दो चीज़ें इसके अंदर पहली आउटलाइन जो कि हमारी इंट्रोडक्शन की होगी उसके अंदर हम कवर करेंगे। देन आपका सेकंड पार्ट आ जाएगा जिसके अंदर होगा इस्लामाइजेशन ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज। All laws must be brought in conformity with the teachings of कुरान एंड सुन्ना। यानी ऑलरेडी जो लॉज हैं इस चीज़ का ख्याल रखा जाएगा कि वो सारे लॉज जो हैं वो इस्लाम के असूलों के मुताबिक हैं या फिर नहीं। ठीक है। फिर उसके बाद आपकी हम थर्ड आउटलाइन डिस्कस करेंगे जिसके अंदर हम कहेंगे कि ठीक है, इस्लामाइजेशन के लिए स्पेशल इंस्टीट्यूशंस तक बनाए गए पाकिस्तान की तरफ से, जिसके अंदर शरीयत कोर्ट बनाया गया, जिसके अंदर काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी जो है वो बनाई गई ताकि एडवाइस किया जा सके पार्लियामेंट को। ठीक है। उसके बाद आपकी जो है वो प्रोविजंस आएंगी, आप लिखना शुरू करोगे कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये हैं। सबसे पहले क्या चीज़ होगी, आपका इंट्रोडक्शन हो गया। देन आपका इस्लामाइजेशन ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज आप जो है वो हेडिंग दोगे। देन आप बताओगे कि कुछ स्पेशल इंस्टीट्यूशंस भी बनाए गए हैं, उन इंस्टीट्यूशंस के बारे में बात करोगे। देन फिर आप आओगे मेन क्वेश्चन की तरफ जो कि आपकी है की प्रोविजंस की इस्लामिक प्रोविजंस इन द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है। वो जो आपकी जितनी प्रोविजंस हैं उनको डिटेल के अंदर डिस्कस करते हैं। मैं कोशिश करूँगी इस वीडियो को बहुत छोटा रखूँ। इसकी रीज़न ये है कि ये टॉपिक बहुत ईजी है, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट मिल जाएगा इसका, तो आप इजीली इस क्वेश्चन को प्रिपेयर कर सकते हो। इतना ईजी सवाल है कि अगर आप पेपर से 1 घंटा पहले भी ये वीडियो देख रहे हैं तो आपका पेपर यहीं पे क्वेश्चन जो है वो तैयार हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, इस्लामिक प्रोविजंस इन द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, ये आपका है टॉपिक। सबसे पहली आपकी हेडिंग हम जो बात करने जा रहे हैं वो है आपके पास इंट्रोडक्शन। आइडियोलॉजी, पाकिस्तान की बेसिक जो आइडियोलॉजी है वो ही, पाकिस्तान बना ही इस्लाम के नाम के ऊपर था कि मुसलमानों ने सेपरेट मुस्लिम स्टेट की डिमांड रखी इसलिए थी ताकि मुसलमान अपना जो है वो इस्लामिक वैल्यूज़, इस्लामिक टीचिंग्स के मुताबिक अपनी लाइफ जो है वो गुजार सकें, उन्हें किसी तरह की रोक टोक ना हो। फिर पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन आया 1973 उसके अंदर बाकायदा इस्लामिक प्रोविजंस लिखेंगी। प्रोविजंस क्या, प्रिंसिपल्स। यानी आप किसी स्टेट को चला रहे हो तो उसके लिए आपको कुछ प्रिंसिपल्स रिक्वायर्ड होते हैं। इस्लामिक प्रोविजंस हैं, इस्लामिक प्रिंसिपल्स हैं जिनकी बेस के ऊपर पाकिस्तान के सारे असूल बनाए जाएंगे, और फिर उन असूलों के मुताबिक अगर पाकिस्तान उसको फॉलो करता है तो एक इस्लामिक वेलफेयर स्टेट बनेगा। ठीक है। ये प्रोविजंस बेसिकली गाइड करती हैं कि कंट्रीज़ के जितने लॉज हैं, गवर्नेंस हैं या फिर सोसाइटी है, उसको किस तरह से चलाया जाएगा। कुरान और सुन्नत के अकॉर्डिंगली वो सारे लॉज जो हैं वो चलाए जाएंगे और कंट्रीज़ को चलाया जाएगा। देन आपका आ जाएगा इस्लामाइजेशन ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज, यानी जितने भी एग्जिस्टिंग लॉज आपके मौजूद हैं वो सब इस्लाम के असूलों के मुताबिक होने चाहिए। कोई भी ऐसा लॉ नहीं होना चाहिए जो इस्लाम की टीचिंग्स के ख़िलाफ़ हो, या फिर कोई ऐसा लॉ आपके पास मौजूद नहीं होना चाहिए जो कंट्राडिक्ट कर जाए इस्लाम की कुरान से या फिर सुन्नत के साथ कंट्राडिक्ट करेगा तो उसको या तो चेंज कर दिया जाएगा या फिर उसको रिमूव कर दिया जाएगा। और ये सब करने की ज़िम्मेदारी किसकी होगी, ये आपकी गवर्नमेंट की होगी।
یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ لیگل سسٹم کی اسلامائزیشن کرے، اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ دیکھے کون سے لاز جو ہیں وہ کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں، اب آیا ان کو چینجنگز ان کے اندر لے کے آنی ہے یا پھر ان کو پراپر ریموو ہی کر دینا ہے۔ اسپیشل انسٹیٹیوشنز آف پاکستان، اس کے اندر سب سے پہلا آگے آپ کے پاس شریعت کورٹس۔ اب دیکھو پراپر کورٹس بنائے گئے تاکہ دیکھا جائے کہ یہ جو لا ہے اسلام کے اسلامک ہے، کوئی بھی لا بنا ہے وہ اسلامک ہے بھی ہے کہ نہیں۔ اگر یہ لا اسلام کے اگینسٹ جا رہا ہے تو کورٹ پھر اس کو انویلڈ ڈکلیئر کر سکتی ہے، اس کی کورٹ کو یہ انڈیپینڈنس دی گئی۔ مسلمان جو ہیں وہ مطلب جو بھی کورٹ کے اندر ججز بیٹھے ہوئے ہیں ان کا مسلمان ہونا بہت لازمی ہے، ایک ریکوائرمنٹ ہے۔ اسی طرح کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی بنائی گئی تاکہ پارلیمنٹ کو ایڈوائز کیا جا سکے، پروونشل اسمبلیز کو ایڈوائز کیا جا سکے کہ وہ کس طرح سے نئے لاز بنائیں گی۔ اب وہ جو لاز بنا رہی ہیں وہ اسلام کے اکارڈنگلی ہے یا پھر رہی ہیں۔ اسی طرح اسلامک جو آئیڈیالوجی کونسل ہے اس کے پاس یہ رائٹ بھی ہے کہ وہ آلریڈی جو ایگزسٹنگ لاز ہیں ان کو ریویو کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہیں کی پروویژنز ان دا کانسٹیٹیوشن۔ سب سے پہلے الٹیمیٹ پاور اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ٹھیک ہے۔ جو لوگ جن کے پاس حکومت ہے، جن کے پاس یہ رائٹ ہے، ان کے پاس صرف اتنا رائٹ ہے، اتنی پاور ہے کہ وہ اسلام کی لمٹس کے اندر رہ کے اپنی پاور کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں، اور ساری اتھارٹیز اسلام، قرآن اور سنت کے اکارڈنگلی ورک کریں گی۔ اسٹیٹ کا نام اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہوگا، اسٹیٹ کا جو ریلیجن ہے وہ اسٹیٹ ریلیجن اسلام ہوگا، اور مسلمان اپنی اسلام کی ٹیچنگز کے اکارڈنگلی اپنی لائف گزاریں گے۔ اب آپ اس کو اپنے اکارڈنگلی لینتھی کر سکتے ہو، جس طرح آپ بتاؤ گے نمازیں پڑھیں، روزے رکھیں، زکوٰۃ دیں، اور دوسری جو ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہیں ان کو پرفارم کریں۔ پھر پرائم منسٹر کے بارے میں ہے اور پریزیڈنٹ کے بارے میں ہے کہ صرف ان کا مسلمان ہی پاکستان کا پریزیڈنٹ اور پاکستان کا پرائم منسٹر بن سکتا ہے۔ اسی طرح آپ نے بتانا کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر مسلمان کی ڈیفینیشن بتائی گئی ہے، وہ جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نبی ہیں اس بات پہ یقین رکھے، ٹھیک ہے۔ آپ نے وہ ڈیفینیشن لکھنی ہے، دین آپ نے بتانا ہے کہ سب کانسٹیٹیوشن یہ بتاتا ہے کہ آپ نے اسلام کے اصولوں کے مطابق جو ہے وہ زندگی گزارنی ہے، ٹھیک ہے۔ اسلامک مورل ویلیوز کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہا ہے اور کرٹیسائز کرتا ہے، اور جو سٹیزنز ہیں ان کو مدد کرتا ہے تاکہ وہ اپنی اسلام کے ایسا ماحول پرووائڈ کرے گا کہ وہ اسلام کے اکارڈنگلی اپنی لائف جو ہے وہ گزار سکیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہے پروویژن آف اسلامک ٹیچنگ۔ یہ گورنمنٹ کی کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا گیا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اسلامک اسٹڈی اور قرآن کی ٹیچنگز کو جو ہے وہ کمپلسری رکھے۔ جب اسکول کے ایگزامز ہوتے ہیں اسلامیات پڑھائی جائے تاکہ لوگ اسے فیملیئر ہوں، بچے اسے فیملیئر ہوں۔ یہ بھی گورنمنٹ کی ہی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ کریکٹ اور ایگزیکٹ پرنٹنگ کرائے ہولی قرآن کی، کہ جب پرنٹنگ ہو رہی ہے اس کا ترجمہ ہو رہا ہے وہ کریکٹ ترجمہ کیا جائے، اس میں کوئی غلطی کوتاہی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور مسلمانوں کو عربک سکھائی جائے تاکہ مسلمان جب قرآن پاک پڑھ سکیں تو اس کو صحیح طریقے سے سمجھ سکیں، اس لیے عربک بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے اندر پڑھائی جاتی ہے۔ پروٹیکشن آف اسلامک ویلیوز، کہ اسلامک کلچر اور اسلامک ویلیوز کو پروموٹ کیا جائے گا، اس کو پریزرو کیا جائے گا۔ پاکستان کے اندر جتنی مائنورٹیز رہتی ہیں اسلام کے اندر ہے کہ اس کو جو ہے ان کا خیال رکھا جائے گا، ان کو اپنے ریلیجیس انسٹیٹیوشنز بنانے دیے جائیں گے، ان کو پراپر کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ رائٹ اور یہ فریڈم دیتا ہے۔ دین آپ کے پاس آتا ہے اسٹرینتھنگ بانڈ ود مسلم ورلڈ، مسلمانوں کے ساتھ اپنے جتنے مسلمان ہیں ان کے ساتھ اپنے ریلیشنز اچھے کرنے ہیں، زکوٰۃ وغیرہ ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارے اسلامک پروویژنز وغیرہ۔ اسی طرح آپ نے بس یہ کرنا ہے کہ جب یہ دیکھ لیا اس کے بعد آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنی ورڈنگ کے اندر لکھیں تاکہ آپ چیزوں کو میکسیمم کر سکیں۔ آؤٹ لائن بس یاد کر لیجیے گا، باقی یہ سوال بہت ایزی ہے۔ انٹرسٹ فری بینکنگ سسٹم لے کے آنا ہے، ویلفیئر اسٹیٹ ہوگا کہ مسلمانوں کو سب کو جو ہے وہ سوشل جسٹس پرووائڈ کیا جائے گا، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی جائے گی، اور پھر ایک ویلفیئر اسٹیٹ کریٹ کیا جائے گا۔ یہ کانسٹیٹیوشن کے اندر ساری چیزیں لکھی گئی ہیں۔ کنکلوژن ہمیشہ کی طرح آپ نے جو اوپر پڑھا ہے اسی کو آپ نے کنکلوڈ کر کے لکھنا ہوتا ہے، کوئی ایکسٹرا چیز نہیں لکھنی، اپنی ورڈنگ کے اندر لکھیں۔ اور یہ بہت آسان سوال تھا، ویسے ہی 9 منٹ کی ویڈیو ہوگی ہے، میں کوشش کری تھی کہ 5 منٹ تک رہے لیکن چلو زیادہ ہو گئی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ اس کو تیار کریں اس سوال کو، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔